अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, एडमिशन वाले उस्ताद चैनल में खुशामदीद। मैट्रिक और एफएससी बोर्ड एग्जाम्स के हवाले से बड़ी खबर आई है आपके लिए। बहुत सारी खुशखबरियाँ हैं। शफकत महमूद साहब इस वीडियो में आपको खुद सारी खुशखबरियाँ सुनाने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके लिए काफ़ी टाइम बाद बहुत कोई अच्छी न्यूज़ आई है, और जो सुने इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट भी जो अपडेट आए वो इस चैनल पर आपको फौरी मिले। तो सुने शफकत महमूद साहब ने आज की मीटिंग में क्या डिसीजन लिया है और आपके हवाले से क्या अच्छे फैसले हुए हैं। ये कोई आसान फैसला नहीं होता कि स्कूल बंद कर दें, यूनिवर्सिटियां बंद कर दें, कॉलेज बंद कर दें, लेकिन ये मजबूरी के तहत करने पड़े क्योंकि हेल्थ की जो सूरत हाल थी और जो हेल्थ की एडवाइस थी उसमें ये ज़रूरी था कि हम ये फ़ैसले कर दें। ये मुमकिन कैसे हुआ? वो इसलिए मुमकिन हुआ कि सारे फ़ैसले जो बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम की हमारी कॉन्फ्रेंस थी, जिसको इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस कहते हैं, IPMC, वो एक फ़ाल अदारा बन के सामने उभरा और जितने भी फैसले हमने किए बारे में किए। पिछले साल हमने फैसला किया कि जो कैम्ब्रिज सिस्टम है उसमें स्कूल के ग्रेड्स होंगे और बाकी जो हमारे 9, 10, 11, 12 थे उनको बग़ैर इम्तिहान के हमने पास किया, क्योंकि हालात ऐसे थे कि उस वक्त कुछ हो नहीं सकता। लेकिन ये सारे मुश्किल फ़ैसले करने में ये मुमकिन कैसे हुआ? वो इसलिए मुमकिन हुआ कि सारे फ़ैसले जो बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम की हमारी कॉन्फ्रेंस थी, जिसको इंटर प्रोविंशियल एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस कहते हैं, IPMC, वो एक फ़ाल अदारा बन के सामने उभरा और जितने भी फ़ैसले हमने किए सारे के सारे मुतफ़िक़ा तौर पे किए कि स्कूल तालीमी इदारे बंद कब होंगे, तालीमी इदारे खुलेंगे कब, इम्तिहानात पे क्या होगा। ये सारे फ़ैसले मुतफ़िक़ा तौर पे सारे जो हमारे 4 सूबे और बाकी 2 इकाइयाँ हैं, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, सब की मुश्तरका मशवरे से ये फ़ैसले हुए और इसलिए हमारे लिए मुमकिन हुआ ये फ़ैसले करना और मुश्किल हालात में सही फ़ैसले करना। तो जब हमने पिछले साल तजर्बा किया कि कुछ हमने इम्तिहानात के बग़ैर बच्चे पास किए कुछ, तो उसके बाद हमें कुछ एक्सपीरियंस हुआ और उसमें तालीमी वज़रा जो थे सारे सूबों के, उन्होंने एक फ़ैसला किया जिस पे, और ये फ़ैसला हमने पिछले साल किया आखिरी दिसंबर में, और उस पर हम आज तक कायम हैं। और वो फ़ैसला क्या है कि ग्रेड्स कोई भी नहीं मिलेंगे इम्तिहान के बग़ैर, यानी कि इम्तिहान होगा और इम्तिहान कोई ऐसा ग्रेड इम्तिहान के बग़ैर नहीं मिलेगा। उसकी कई वजूहात थी। एक तो हमारा पिछले साल का तजर्बा था, लेकिन उसके साथ साथ ये भी क्लियर था कि सबसे फेयर टेस्ट जो है वो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन का है, क्योंकि अदरवाइज़ बायसेस आ जाती हैं, आपका अपना एक सोच आ जाती है। किसी स्कूल में कोई टीचर जो है वो ज़्यादा खुल के नंबर देता है, कोई नहीं देता, सो सारा एक पैमाना नहीं होता। एक्सटर्नल इम्तिहान जो है वो एक ही पैमाना हो जाता है। अभी लोग इंग्लैंड की मिसाल देते हैं। अभी रिसेंटली इंग्लैंड में ख़बर आई है कि जो वालिदैन हैं वो कोर्ट केस करने लगे हैं क्योंकि उनके स्कूल के असेस ग्रेड पे उनको इतराज़ है, लेकिन एक्सटर्नल इम्तिहान पे लोग इतराज़ नहीं करते, क्योंकि एक्सटर्नल इम्तिहान जो है एक ऐसा पैमाना है जो सब के लिए एक बराबर है, यकसा है। दूसरी बात यह है कि हमारे अपने हालात में मेजॉरिटी, इस पर फ़र्क ज़रूर है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स वो हैं जो कि आखिरी 1.5-2 महीने में पढ़ते हैं इम्तिहान से पहले। आप सब तालिब इल्म रहे हैं, मैं भी तालिब इल्म रहा हूँ। हमें पता है कि इम्तिहान करीब आता था तो पढ़ाई शुरू होती थी, उससे पहले नहीं होती। इम्तिहान का ना लेने का मतलब ये है कि जो पढ़ाई थोड़ी बहुत होनी भी थी वो भी नहीं होती। इसलिए हमने कहा कि इम्तिहान का होना ज़रूरी है
کیونکہ اس سے جو لرننگ لاسز ہو رہے ہیں اس میں کچھ کمی آئے گی. تو ان وجوہات کی بنا پہ ہم نے فیصلہ کیا کہ امتحان اس سال ہم نے ضرور لینے ہیں. اور گریڈ کیمبرج کا امتحان آیا, ایک دم بیماری میں شدت بے پناہ اضافہ ہوا, لیکن پھر بھی ہم نے جو A2 تھا اس کا ایگزام لیا, اور اگلے چند دنوں میں وہ ایگزام مکمل ہو جائے گا, اور کوئی 25 سے 30 ہزار بچوں نے وہ امتحان لیا, بخیر و عافیت جو ہے وہ ہو گیا ہے. اس کے بعد جو او لیول کے بچے ہیں ان کے لیے کیمبرج نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ایک اسپیشل ایگزام جولائی میں لیں گے, 26 جولائی سے 6 اگست تک, وہ بھی ہوگی. اب مسئلہ رہ گیا تھا 9, 10, 11, 12 کا. فیصلہ تو وہی تھا اور وہی ہے کہ امتحان تو ہوگا, لیکن ایک چیز کے بارے میں ہم نے بیٹھ کے مشورہ کیا, اور آج سارے وزراء صوبائی وزراء موجود تھے آج کی میٹنگ میں. تو ہم نے کہا کہ ایک بات تو طلباء کی درست ہے اور ہمیں اس کو ایکنالج کرنا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ کیونکہ اسکول بند ہوتے رہے, اس لیے ان کا جو کورس ورک ہے وہ پوری طرح مکمل نہیں ہو سکا. تو یہ ایک جینون کمپلینٹ ہے اسٹوڈنٹس کی, اور ہم اس کو اکنالج کرتے ہیں کہ یہ صحیح کمپلینٹ ہے کہ اسکول کیونکہ بند ہوتے رہے, کھلتے رہے, بند ہوتے رہے, کھلتے رہے, تو یکسوئی سے جو پڑھائی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو سکی. تو اسی سلسلے میں آپ کو یاد ہے کہ ہم نے آج سے کئی ماہ پہلے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے جو سلیبس تھا اس میں سے 40% ریڈیوس کر دیا تھا, اور یہ جو 40% ریڈیوس کیا تھا وہ اس لیے کیا تھا کہ بچوں کو اسے مکمل کرنے کی, اور اسکول کو سارا وقت کھلا نہیں رہا تھا. سو اس لیے یہ جینون بات ہے. اور یہ کہنا کہ جی امتحان جو ہے وہ اس کے لیے ہمیں پورا کورس ورک پورا مکمل کرنا نہیں کر سکے, تو یہ بات درست ہے. اس لیے ہم نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور جو اس وقت ہمارے جو بیماری کے حالات ہیں ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ فیصلے کیے ہیں, اور جو ہم نے کچھ تبدیلیاں کی ہیں. اور جو تبدیلیاں کی ہیں وہ یہ ہے کہ 9, 10 یعنی کہ 9ویں اور میٹرک کا امتحان جو ہے وہ الیکٹیو سبجیکٹس میں لیا جائے گا, ان مضامین میں جو بچوں نے چوز کیے ہیں, اور اس کے ساتھ میتھمیٹکس جو سب کے لیے یکساں ہے وہ بھی اس کا بھی امتحان ہوگا. یعنی کہ 9ویں 10ویں کا امتحان جو ہے وہ 4 مضامین میں ہوگا, باقی جو مضامین ہیں ان میں نہیں ہوگا, الیکٹیو سبجیکٹس اور میتھمیٹکس. 11ویں 12ویں کا جو امتحان ہے وہ صرف الیکٹیو سبجیکٹس میں ہوگا, اور یہ ہم نے اس لیے بھی سوچا ہے کہ الیکٹیو سبجیکٹس کا کہ اگر کسی نے ڈاکٹر بننا ہے تو اس نے بایولوجی لی ہوئی ہے, اس نے کیمسٹری لی ہوئی ہے وغیرہ, کسی نے انجینئر بننا ہے تو انہوں نے اور فزکس اور باقی سبجیکٹس لیے ہوئے. تو جو بھی کسی نے جس اسٹریم میں جانا ہے اس اسٹریم کا امتحان ہم لے لیں گے, اور جو باقی سبجیکٹس ہیں ان کا امتحان نہیں لیں گے. تو یہ اس سے اسٹوڈنٹس کے لیے کچھ آسانی جو ہے وہ پیدا ہوگی. اور دوسرا جو آسانی ہم نے پیدا کی ہے, کیونکہ ہم ایگزام شروع کر رہے تھے, سارے پاکستان کے بورڈ جو تھے وہ 24 جون سے امتحان شروع کر رہے تھے. اب ہم نے کہا ہے کہ 10 جولائی کے بعد آپ امتحان شروع کریں, یعنی کہ مزید 2-3 ہفتے جو ہے وہ بچوں کو مل جائیں گے تیاری کرنے کے لیے. اور تیسرا ہم نے بورڈز کو یہ بھی کہا ہے کہ ایک پرچے اور دوسرے پرچے میں تھوڑا سا وقفہ بھی رکھے, تاکہ یہ کرنے کا مقصد یہ کیوں کیا ہے, اور ایگزام تو ہے جیسے میں نے کہا کہ ہم نے ہر صورت میں لینا ہے, یہ اس لیے کیا ہے کہ ایک تو کورس صحیح طرح اسکول چلے نہیں تو صحیح طرح کورس پر مکمل نہیں ہوا, اور دوسرا یہ
کہ ایک ونڈو بیماری تھوڑی سی کم ہوئی ہے، اس کو جلدی سے ونڈو کا فائدہ اٹھایا جائے، کہیں یہ نہ ہو کہ پھر دوبارہ خدا نخواستہ بیماری جو ہے اس کا۔ تو آپ نے سن لیا کہ میٹرک اور ایف ایس سی دونوں کے صرف سائنسز کے ایگزامس ہوں گے، میٹرک کے ساتھ میتھ کے پیپر بھی ہوں گے، تو امپروورز کے والے سے ابھی کوئی اپڈیٹ نہیں آئی، تو لیکن یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے لاسٹ ایئر والی پالیسی فالو کی جائے گی، جس میں پارٹ میں آپ کے اچھے مارکس ہوں گے وہ آپ کو گرانٹ کر دیے جائیں گے۔ تو نیکسٹ کوئی بھی اس والے سے اپڈیٹ آتی ہے وہ اس چینل پر آپ کو ضرور انفارم کی جائے گی، تو ویڈیو کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل پریس کر لینا ہے تاکہ نیکسٹ کوئی بھی اپڈیٹ آئے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوری ملے۔